सुप्रीम कोर्ट ने हुकूमत को मिलिट्री कोर्ट्स में मुलजिमों का ट्रायल शुरू करने से रोक दिया। चीफ जस्टिस ने रिमार्क्स दिए कि ट्रायल करना हुआ तो अदालत से पूछ कर ही ऐसा हो सकेगा। आइन शिकनी हुई तो सुप्रीम कोर्ट मुदाखलत करेगी। चीफ जस्टिस उमर अता बंदयाल ने इस्तफसार किया कि अफवाज का डिसिप्लिन कैसे खराब हुआ। फौजी अफसर के काम में रफ्ता डालना और डिसिप्लिन खराब करना कानून में दर्ज है या अखज़ किया गया। अटॉर्नी जनरल ने कहा कि ये आर्मी एक्ट में दर्ज है। इस पर जस्टिस याहिया अफरीदी ने पूछा कि क्या आप ये कह रहे हैं कि आर्मी एक्ट बुनियादी इंसानी हकूक के दायरे से खारिज है? सुप्रीम कोर्ट ने सिविलियंस के मिलिट्री ट्रायल पर हुक्म इम्तना की दरख्वास्त मुस्तरद कर दी। चीफ जस्टिस ने रिमार्क किए, जब ट्रायल शुरू ही नहीं हुआ तो हुक्म इम्तना किस चीज का दे। सुप्रीम कोर्ट में 9 मई से मुतल्लिक फौजी अदालतों के खिलाफ दरख्वास्तों पर चीफ जस्टिस उमर अता बंदयाल की सरबराही में 6 रुकनी लार्जर बेंच में समाअत के लिए लार्जर बेंच में जस्टिस एजाजुल हसन, जस्टिस मुनीब अख्तर, जस्टिस याहिया अफरीदी, जस्टिस मुजाहिर अली अकबर नकवी, जस्टिस आयशा मलिक शामिल हैं। जस्टिस रिटायर्ड जवाद एस ख्वाजा के वकील ने मिलिट्री ट्रायल पर हुक्म इम्तना की सदा करते हुए कानून साजी के लिए हुकूमत को वक्त दरकार है तो ले, लेकिन इस दौरान हुक्म इम्तना दे दे। निगरान सेटअप और आम इंतखाबात के मामले पर वज़ीर आज़म ने 5 रुकनी मुज़ाकराती कमेटी तश्कील दे दी। नून लीग के सीनियर तरीन रहनुमाओं पर मुश्तमिल कमेटी को अहम टास्क सौंप दिया गया है। कमेटी में अयाज सादिक, साद रफीक, ख्वाजा आसिफ, एहसन इकबाल और इसहाक डार शामिल। कमेटी पीपल्स पार्टी, JUIP, MPM और दीगर इत्तेहादियों से मुज़ाकरात करेगी। वज़ीर आज़म ने इत्तेहादी जमातों को भी मुज़ाकराती कमेटियाँ तश्कील देने की हदायत कर दी। ज़राए का कहना है कि नून लीग की मुज़ाकराती कमेटी बराह रास्त नवाज शरीफ से राबते में रहेगी। आजम खान ने 190 मिलियन पाउंड केस में बयान रिकॉर्ड करा दिया। साबिक प्रिंसिपल सेक्रेटरी नैब रावलपिंडी के सामने पेश हो गए। साइफर से मुतल्लिक भी 164 के तहत बयान रिकॉर्ड करा दिया। साबिक वज़ीर आज़म ने 190 मिलियन पाउंड की असम्बली मंजूर की। साबिक वज़ीर आज़म की मंजूरी से असम्बली काबीना में आई असम्बली बनाने में शहजाद अकबर का बुनियादी किरदार अदा था। आजम खान ने कहा, चेयरमैन PTI और शहजाद अकबर की मुलाकात हुई। फैसल वावड़ा ने कहा, असम्बली बंद लिफाफे में मजबूर कराई गई थी, किसी को तफसील का इल्म नहीं था। जिना हाउस जलाओ घेराव केस में चेयरमैन PTI को JIT ने कसूरवार करार दिया। सदाद दहशतगर्दी अदालत में जिना हाउस समेत 5 मुकदमात में जलाओ घेराव और तोड़फोड़ केस में चेयरमैन PTI की अबूरी जमानतों पर समाअत। स्पेशल प्रोसिक्यूटर फरहाद अली शाह ने अदालत को बताया कि पुलिस ने चेयरमैन PTI की तफ्तीश मुकम्मल कर ली। चेयरमैन PTI तफ्तीश में कसूरवार पाए गए। ड्यूटी जज ने अबूरी जमानतों में 8 अगस्त तक तोसी कर दी और अदालत ने वकला को दलाइल के लिए आइंदा समाअत पर तलब कर लिया। अदालत ने चेयरमैन PTI की अबूरी जमानतों में 8 अगस्त तक तोसी कर दी।
साइफर का मामला चेयरमैन तहरीक इंसाफ पर 100% आर्टिकल 6 लिख सकता है। वजीर दिफा ख्वाजा आसिफ की गुफ्तगू, कहा कि साबिक वजीर आजम के प्रिंसिपल सेक्रेटरी आजम खान का बयान अहम है और उनके साथी वही बातें कर रही हैं जो हम किया करते थे। ऑफिशियल सीक्रेट एक्ट के जरिए कौमी सलामती को कंप्रोमाइज किया गया। पाकिस्तान की स्वीडन में होने वाले कुरान पाक की बेहुरमती के ताज़ा वाक़ये की शदीद अल्फाज में मुसम्मत। गुज़िश्ता माह 29 जून को ईद के रोज़ स्वीडन में मस्जिद के सामने कुरान पाक की बेहुरमती करने वाले मलऊन सलमान मोमिका की एक बार फिर पुलिस की सख्त सिक्योरिटी में कुरान पाक की बेहुरमती। मुमताज ज़हरा बलोच का कहना है कि इस्लामोफोबिया वाक़यात में 2 अरब से ज़ायद मुसलमानों के जज्बात को ठेस पहुँचाई। आलमी बरादरी इस्लामोफोबिया कार्रवाइयों की मसम्मत करे। कुरान की बेहुरमती के वाक़े के बाद इराक ने स्वीडन के सफीर को मुल्क से निकाल दिया। तौहीन कुरान के मामले पर इराकी दारुल हुकूमत बगदाद में सैकड़ों मुश्तिल अफराद ने धावा बोलते हुए स्वीडन का सफारत खाना चला दिया, जबकि लबनान की तंजीम हिज़्बुल्लाह के सरबराह हसन नसरुल्लाह ने लबनान समेत तमाम मुस्लिम ममालिक से स्वीडन के सफारतकारों को निकालने और अपने सफीर वापस बुलाने का मुतालबा कर दिया। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ की स्वीडन में कुरान करीम की बेहुरमती के वाक़े की शदीद अल्फाज में मुसम्मत, कहा कि OIC के प्लेटफॉर्म से इस शैतानियत के तदारुक की मुश्तरका हिकमत अमली बनाएंगे। तौरात, अंजील और कुरान करीम की बेहुरमती की इजाज़त देने के फैसले को तब्दील करने की मुहिम चलाएंगे। मुकद्दस किताबों, बस्तियों और शार की बेहुरमती असहार की नई दुनिया को मुस्तकिल आज़ादी देने की आज़ादी है। वज़ीर इत्तलात मरियम औरंगज़ेब ने मीडिया मुखालिफ इक़दाम करते हुए पैमरा तरमीमी बिल 2023 कौमी असम्बली में पेश कर दिया, जिसके जरिए मीडिया इंडस्ट्री को पाबंदियों में जकड़ा जाएगा। कौमी असम्बली में पेश किए गए पैमरा तरमीमी बिल 2023 मीडिया पर पाबंदियाँ ठूंसने की पूरी तैयारी है, जिसमें न्यूज़ चैनल्स की हर खबर के लिए मुसद्दिका की शर्त भी लगा दी गई। टीवी चैनल्स की ज़ाब्ताकार में डिस इंफॉर्मेशन और मिस इंफॉर्मेशन की तशरीह भी बदल दी गई। जुर्माने को बढ़ाकर 1 करोड़ कर दिया गया। तजावीज़ की मंजूरी पर बिल कानून बन जाएगा। वज़ीर मुमलिकत बराए पेट्रोलियम मुसद्दिक मलिक के पेट्रोल पंप्स मालिकान से मुज़ाकरात में पेशरफ। पेट्रोल पंप्स मालिकान ने हड़ताल 2 दिन के लिए मौखूफ़ कर दी है। मुज़ाकरात के बाद पेट्रोलियम डीलर्स एसोसिएशन की जानिब से जारी बयान में कहा गया कि 2 दिन बाद फिर मुज़ाकरात का इम्कान है।
वफाकी वजीर खजाना इसहाक डार ने कहा है कि ज़राअत और तामीराती शोबे पर मज़ीद कोई बोझ नहीं डाला जाएगा। कोशिश कर रहे हैं ऐसी पॉलिसी बनाई जाए जिससे महंगाई में कमी हो। कौमी असम्बली के इजलास में इज़हार ख्याल करते हुए इसहाक डार का कहना था कि बजट में वादा किया था कि IMF से जो महंगा होगा इसको ऐवान के सामने रखूंगा। अहम डेवलपमेंट को ऐवान के साथ शेयर करना चाहिए। IMF के साथ 3 दस्तावेजात कौमी असम्बली लाइब्रेरी में रखी जा रही है। सरकार पार्लियामेंट ने बजट में मुस्बत किरदार अदा किया। इंसदादी दहशत गर्दी अदालत लाहौर ने शाह महमूद कुरैशी और असद उमर की जिनाह हाउस हमला समेत दीगर मुकदमात में अबूरी जमानतों में तोसी कर दी। इंसदादी दहशत गर्दी अदालत में शाह महमूद कुरैशी की जिनाह हाउस और अस्करी दावत समेत 3 मुकदमात में अबूरी जमानत पर समाअत थे। खसूसी अदालत के ड्यूटी जज अबहर गुल ने समाअत की। ड्यूटी जज ने वकला को दलाइल के लिए तलब करते हुए समाअत 8 अगस्त तक मुलतवी कर दी। इमर्जिंग एशिया कप में पाकिस्तान ने श्रीलंका को शिकस्त देकर फाइनल में जगह बना ली। कोलंबो में खेले गए मैच में पाकिस्तान ए ने सेमीफाइनल में पहले बैटिंग करते हुए मुकर्ररा ओवर्स में 322 रन बनाए। श्रीलंकन ए टीम ने हदफ के ताकुब में 262 रन बनाए। अवेश्का, फर्नांडो और साहिल की 97 रन की इनिंग्स भी श्रीलंका को शिकस्त से ना बचा सकी। पाकिस्तान की जानिब से अरशद इकबाल ने 5 खिलाड़ियों को पवेलियन की राह दिखाई। मुदस्सिर खान और सुफियान नकीम ने 2-2 विकेटें हासिल की। और लेजेंड अदाकार उमर शरीफ की अहलिया ज़री उमर लाइव शो के दौरान रो पड़ी। ज़री उमर ने उमर शरीफ के साथ गुजारे अपने जिंदगी के 20 साल के खुशगवार सफर के बारे में बताया कि शादी के बाद से मेरी जिंदगी सिर्फ उमर के गिर्द ही घूमती रही, क्योंकि मैंने कभी किसी और चीज के बारे में नहीं सोचा। ये अल्लाह की तरफ से मंजूर नहीं था कि मेरी औलाद हो, फिर भी कभी औलाद की कमी महसूस नहीं हुई। अस्सलाम वालेकुम। कोहिनूर न्यूज के साथ मैं हूं अहमद बिलाल मंच। हेडलाइंस आपने मुलाहिजा की। बुलेटिन का बाकायदा आगाज करेंगे एक ब्रेक के बाद। हमारे साथ रहिए। बुलेटिन में खुशामदीद नाज़रीन। सबसे पहले आपको बड़ी खबर से आगाह करें कि फौजी अदालतों में आर्मी एक्ट के तहत आम शहरियों के ट्रायल के खिलाफ सुप्रीम कोर्ट में समाअत। सुप्रीम कोर्ट ने हुकूमत को मिलिट्री कोर्ट्स में मुलजिमों का ट्रायल शुरू करने से रोक दिया। चीफ जस्टिस ने रिमार्क्स किए कि ट्रायल करना हुआ तो अदालत से पूछ कर ही ऐसा हो सकेगा। आइन शिकनी हुई तो सुप्रीम कोर्ट मुदाखलत करेगी। चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान उमर अता बंदयाल की सरबराही में जस्टिस एजाजुल हसन, जस्टिस मुनीब अख्तर, जस्टिस याहिया अफरीदी, जस्टिस सैयद मुजाहिर अली, अकबर नकवी और जस्टिस आयशा ए मलिक पर मुश्तमिल 6 रुकनी लार्जर बेंच दरख्वास्तों पर समाअत कर रहा है। जस्टिस मुजाहिर नकवी ने इस्तफसार किया कि किस तरीका कार के तहत लोगों को फौजी तहवील में लिया गया है। इस पर अटॉर्नी जनरल ने कहा कि हम बहुत मोहतात हैं कि किसके खिलाफ फौजी अदालत में मुकदमा चलना चाहिए। 102 अफराद के खिलाफ फौजी अदालत में मुकदमा चलाने के लिए बहुत एहतियात बरती गई है। आर्मी एक्ट के मुताबिक अगर कोई सिविलियन अफवाज का डिसिप्लिन खराब करे तो भी कानून के दायरे में आता है।
چیف جسٹس نے کہا کہ آرمی ایکٹ کا سیکشن 2 پڑھیں جس میں سویلینز کے ٹرائل کی بات ہے۔ چیف جسٹس عمر عطا بندیال نے استفسار کیا کہ افواج کا ڈسپلن کیسے خراب ہوا، فوجی افسر کے کام میں رکھنا ڈالنا اور ڈسپلن خراب کرنا قانون میں درج ہے یا اخذ کیا گیا۔ اٹارنی جنرل نے کہا کہ یہ آرمی ایکٹ میں درج ہے۔ اس پر جسٹس یحییٰ افریدی نے پوچھا کہ کیا آپ یہ کہہ رہے ہیں کہ آرمی ایکٹ بنیادی انسانی حقوق کے دائرے سے خارج ہے؟ اٹارنی جنرل نے کہا کہ جی، آرمی ایکٹ پر بنیادی انسانی حقوق کا اطلاق نہیں ہوتا۔ جسٹس یحییٰ افریدی نے سوال کیا کہ فوجی ہو یا سویلین، کیا آرمی ایکٹ کے تحت ٹرائل میں آنے والے بنیادی انسانی حقوق سے خارج ہوں گے؟ اٹارنی جنرل نے جواب دیا کہ عدالت کے تمام سوالات کے جوابات دوں گا، پہلے آرمی ایکٹ کی ترامیم کا جائزہ لیا جائے۔ نگران سیٹ اپ اور عام انتخابات کے معاملے پر وزیر اعظم نے 5 رکنی مذاکراتی کمیٹی تشکیل دے دی۔ ذرائع کے مطابق نون لیگ کے سینئر ترین رہنماؤں پر مشتمل کمیٹی کو اہم ٹاسک سونپ دیا گیا ہے۔ کمیٹی میں ایاز صادق، سعد رفیق، خواجہ آصف، احسن اقبال اور اسحاق ڈار شامل ہیں۔ کمیٹی پیپلز پارٹی، JUI، فے، MQM اور دیگر اتحادیوں سے مذاکرات کرے گی۔ وزیر اعظم نے اتحادی جماعتوں کو بھی مذاکراتی کمیٹیاں تشکیل دینے کی ہدایت کر دی ہے۔ ذرائع کا کہنا ہے کہ نون لیگ کی مذاکراتی کمیٹی براہ راست نواز شریف سے رابطے میں رہے گی۔ نگران سیٹ اپ میں کون کون شامل ہوگا، اس کی کمیٹی میں مشاورت ہوگی۔ نگران سیٹ اپ نون لیگ اور PP کے درمیان اہم معاملات طے پا گئے۔ مسلم لیگ نون اور پیپلز پارٹی میں وفاق، سندھ اور بلوچستان میں نگران سیٹ اپ اور انتخابی اصلاحات پر معاملات طے پا گئے ہیں۔ وفاق، سندھ اور بلوچستان میں نگراں حکومتوں کے لیے مشاورت جاری ہے۔ نگران سیٹ اپ کے معاملے پر نون لیگ اور PP کے درمیان فارمولہ طے پا گیا ہے۔ ذرائع کا کہنا ہے کہ انتخابی اصلاحات پر بھی معاملات طے کر لیے گئے، جبکہ نگران سیٹ اپ کے لیے ناموں پر بھی مشاورت کی گئی۔ سپریم کورٹ نے سویلینز کے ملٹری ٹرائل پر حکم امتناع کی درخواست مسترد کر دی۔ چیف جسٹس نے ریمارکس دیے کہ جب ٹرائل شروع ہوا ہی نہیں تو حکم امتناع کس چیز کا دیں۔ سپریم کورٹ میں 9 مئی سے متعلق فوجی عدالتوں کے خلاف درخواستوں پر سماعت ہوئی۔ چیف جسٹس عمر عطا بندیال کی سربراہی میں 6 رکنی لارجر بینچ نے سماعت کی۔ لارجر بینچ میں جسٹس اعجاز الاحسن، جسٹس منیب اختر، جسٹس یحییٰ افریدی، جسٹس مظاہر علی اکبر نقوی، جسٹس عائشہ ملک شامل ہیں۔ جسٹس ریٹائرڈ جواد ایس خواجہ کے وکیل نے ملٹری ٹرائل پر حکم امتناع کی استدعا کرتے ہوئے کہا، قانون سازی کے لیے حکومت کو وقت درکار ہے تو لے، لیکن اس دوران حکم امتناع دے دے۔ سپریم کورٹ نے ملٹری ٹرائل پر حکم امتناع کی استدعا مسترد کر دی۔ چیف جسٹس نے ریمارکس دیے کہ جب ٹرائل شروع ہی نہیں ہوا تو حکم امتناع کس چیز کا دے۔ چیف جسٹس کا کہنا تھا کہ کیس میں جو بھی ہوگا وہ قانون سازی کے ذریعے ہی ممکن ہے۔ آپ کے مطابق ابھی ٹرائل شروع نہیں ہوا، تفتیش چل رہی ہے، جس پر اٹارنی جنرل نے کہا ابھی تک کس ملزم کا ملٹری ٹرائل شروع نہیں ہوا، تو جسٹس عمر عطا بندیال نے کہا ملٹری ٹرائل شروع ہونے سے قبل عدالت کو آگاہ کیا جائے گا۔ چیف جسٹس نے مزید کہا کہ نوٹ کر رہے ہیں کہ کوئی ٹرائل شروع نہیں کیا جائے گا، شواہد ریکارڈ کیے جائیں گے اور ٹرائل کھلی عدالت میں ہوگا، جس پر اٹارنی جنرل نے بتایا کہ ٹرائل کے دوران ملزمان کے اہل خانہ اور وکلاء کو آنے کی اجازت ہوگی۔ جسٹس مظاہر نقوی نے سوال کیا کہ کیا ملزمان کو سیل میں رکھا گیا ہے یا کمروں میں؟ اٹارنی جنرل نے بتایا کہ ملزمان کو جیل میں ہی رکھا گیا ہے، لیکن دہشت گردوں کی طرح نہیں، تمام گرفتار افراد کو تمام تر ضروری سہولیات دی جا رہی ہیں۔ چیف جسٹس پاکستان نے ریمارکس دیا کہ گرفتار افراد پر دماغی یا جسمانی تشدد نہیں ہونا چاہیے۔ ہم کسی ریٹائرڈ جج کو 102 افراد سے ملاقات کے لیے فوکل پرسن مقرر کر سکتے ہیں، جس پر اٹارنی جنرل نے کہا کہ جسٹس اس حوالے سے میں آپ کو ان چیمبر بتاؤں گا۔ ہم چاہتے ہیں کہ زیر حراست افراد کو بنیادی حقوق ملنے چاہیے۔ چیف جسٹس نے کہا کہ زیر حراست افراد کو اہل خانہ سے ملاقات کی اجازت ہونی چاہیے۔ تو لطیف کھوسہ کا کہنا تھا کہ اس وقت جو کچھ ہو رہا ہے وہ ضیاء الحق کے دور میں ہوتا رہا ہے، جس پر چیف جسٹس نے کہا کہ موجودہ دور کا ضیاء الحق کے دور سے موازنہ نہ کرے، اگر ملک میں ماشاء اللہ لگا ہوتا تو ہم مداخلت کر لیتے۔ ناظرین، بلیٹن میں آگے بڑھے اور آپ کو بتائیں کہ سابق وزیر اعظم کے پرنسپل سیکرٹری اعظم خان 190 ملین پاؤنڈ کیس میں نیب کے سامنے پیش ہو گئے۔ قومی احتساب بیورو نے سابق وزیر اعظم کے پرنسپل سیکرٹری اعظم خان کو 20 جولائی کو نوٹس جاری کیا تھا۔ اعظم خان 190 ملین پاؤنڈ کیس کی تحقیقات کے سلسلے میں تنہا نیب میں پیش ہوئے، جہاں انہوں نے نیب کی مشترکہ تحقیقاتی ٹیم کے سامنے بیان ریکارڈ کرایا اور ٹیم کے سوالوں کے جواب دیے۔
ذرائع کے مطابق اعظم خان نے اپنے بیان میں 190 ملین پاؤنڈ سے متعلق پہلے سے موجود دستاویزات کی تصدیق کی اور بتایا کہ پیسے کس طرح ادا کیے گئے۔ ذرائع کے مطابق اعظم خان نے تصدیق کی کہ جو رقم پاکستان کے اکاؤنٹ میں آئی ان سارے معاملات میں وہ عینی شاہد ہے۔ انہوں نے بہت چیزوں کو دیکھا ہے۔ عمران خان بھی اس حوالے سے ہدایات دیتے رہے۔ ذرائع کے مطابق اعظم خان نے مزید بتایا کہ اس حوالے سے کابینہ اجلاس کے لیے جو اسمبلی تیار ہوئی جس کی منظوری کابینہ نے دی اس کی تیاری میں شہزاد اکبر کا بنیادی کردار تھا۔ اسمبلی پیش کرنے سے پہلے بھی ایک میٹنگ ہوئی جو عمران خان کے ساتھ ہوئی تھی، اس میں شہزاد اکبر بھی موجود تھے۔ ذرائع نے بتایا کہ اعظم خان نے نیب کے سامنے کابینہ اجلاس کے حوالے سے پوچھے جانے والے سوالوں کی بھی جواب دیا اور اسمبلی کے حوالے سے میٹنگ کا احوال بھی نیب ٹیم کو بتایا۔ جناح ہاؤس جلاؤ گھراؤ کیس میں جوائنٹ انویسٹیگیشن ٹیم نے چیئرمین پی ٹی آئی کو جے آئی ٹی کے سامنے قصوروار قرار دیا۔ لاہور کی انسدادی دہشت گردی عدالت میں جناح ہاؤس سمیت 5 مقدمات میں جلاؤ گھراؤ اور توڑ پھوڑ کیس میں چیئرمین پی ٹی آئی کی عبوری ضمانتوں پر سماعت ہوئی۔ اسپیشل پروسیکیوٹر فرحاد شاہ نے عدالت کو بتایا کہ پولیس نے چیئرمین پی ٹی آئی کی تفتیش مکمل کر لی۔ چیئرمین پی ٹی آئی تفتیش میں قصوروار پائے گئے۔ ڈیوٹی جج نے عبوری ضمانتوں میں 8 اگست تک توسیع کر دی اور عدالت نے وکلاء کو دلائل کے لیے آئندہ سماعت پر طلب کر لیا۔ عدالت نے چیئرمین پی ٹی آئی کی عبوری ضمانتوں میں 8 اگست تک توسیع کر دی۔ چیئرمین پی ٹی آئی کے خلاف تھانہ سرور روڈ، گلبرگ، شادمان سمیت دیگر پولیس اسٹیشنز میں مقدمات درج ہے۔ وفاقی وزیر دفاع خواجہ آصف کا کہنا ہے کہ سائفر کے معاملے پر بات چیئرمین تحریک انصاف کی نااہلی تک جا سکتی ہے، ان پر 100% آرٹیکل 6 لگ سکتا ہے۔ وزیر دفاع خواجہ آصف نے کہا کہ سابق وزیر اعظم کے پرنسپل سیکرٹری اعظم خان کا بیان اہم ہے اور ان کے ساتھ وہی باتیں کر رہے ہیں جو ہم کیا کرتے تھے۔ آفیشل سیکرٹ ایکٹ کے ذریعے قومی سلامتی کو کمپرومائز کیا گیا۔ آپ کو بتائیں کہ وفاقی وزیر دفاع خواجہ آصف کا کہنا ہے کہ سائفر کے معاملے پر بات چیئرمین تحریک انصاف کی نااہلی تک جا سکتی ہے، ان پر 100% آرٹیکل 6 لگ سکتا ہے۔ وزیر دفاع خواجہ آصف نے کہا کہ سابق وزیر اعظم کے پرنسپل سیکرٹری اعظم خان کا بیان اہم ہے اور ان کے ساتھ وہی باتیں ہو رہی ہیں جو ہم کیا کرتے تھے۔ آفیشل سیکرٹ ایکٹ کے ذریعے قومی سلامتی کو کمپرومائز کیا گیا۔ آئی ایم ایف سے معاہدے پر عمل درآمد کرتے ہوئے حکومت نے عوام کو بجلی کا دوسرا جھٹکا لگانے کی تیاری کر لی۔ ذرائع کے مطابق بجلی کے نرخ میں مزید 3 روپے فی یونٹ اضافہ آپ کو ایک بار پھر بتاتے چلیں کہ آئی ایم ایف سے معاہدے پر عمل درآمد کرتے ہوئے حکومت نے عوام کو بجلی کا دوسرا جھٹکا لگانے کی تیاری کر لی۔ ذرائع کے مطابق بجلی کے نرخ میں مزید 3 روپے فی یونٹ اضافہ کیا جائے گا۔ اضافے کے بعد بجلی کی اوسطاً قیمت 29 روپے سے بڑھ کر 33 روپے فی یونٹ ہو جائے گی۔ اگر اس میں ٹیکسز بھی شامل کر لیا جائیں تو بجلی کا فی یونٹ 50 کراس کر کے 53 روپے ہونے کا امکان ہے۔ ذرائع نے بتایا کہ حکومت نے بجلی 8 روپے فی یونٹ بڑھانے کی آئی ایم ایف کو یقین دہانی کرائی تھی۔ چند روز قبل بجلی 4 روپے 96 پیسے مہنگی کی گئی، اب 3 روپے 1 پیسے یونٹ بڑھائی جائے گی۔ حکومت بجلی کی قیمتوں میں اضافے کا ورکنگ پیپر نیپرا کو بھجوائے گی۔ ذرائع کا مزید کہنا ہے کہ نیپرا سے منظوری کے بعد قیمتوں میں اضافے کا نوٹیفیکیشن جاری کیا جائے گا۔ اور قرآن پاک کی بے حرمتی کی ناپاک جسارت کی اجازت دینے پر عراق نے سویڈن کے سفیر کو ملک بدر کر دیا۔ غیر ملکی خبر رساں ایجنسی کے مطابق قرآن پاک کی بے حرمتی کرنے کی اجازت دینے کے خلاف عراق میں سویڈن کے سفارت خانے کو نذر آتش کر دیا گیا۔ عراق کے وزیر اعظم نے کہا کہ اگر دوبارہ سویڈن نے قرآن پاک کو جلانے کی ناپاک جسارت کی
تو سویڈن سے سفارتی تعلقات بھی مکمل طور پر ختم کر دیے جائیں گے۔ عراقی حکومت نے سویڈش ٹیلی کام کمپنی پر ورکنگ پرمٹ معطل کر دیا ہے۔ آپ کو بتا رہے ہیں کہ قرآن پاک کی بے حرمتی کی ناپاک جسارت کی اجازت دینے پر عراق نے سویڈن کے سفیر کو ملک بدر کر دیا۔ غیر ملکی خبر رساں ایجنسی کے مطابق قرآن پاک کی بے حرمتی کرنے کی اجازت دینے کے خلاف عراق میں سویڈن کے سفارت خانے کے سامنے شدید احتجاج کیا گیا۔ عراق کے وزیر اعظم نے کہا کہ اگر دوبارہ سویڈن نے قرآن پاک کو جلانے کی ناپاک جسارت کی تو سویڈن سے سفارتی تعلقات مکمل طور پر ختم کر دیں گے۔ اور دوسری جانب وزیر اعظم شہباز شریف کی سویڈن میں قرآن کریم کی بے حرمتی کے واقعے کی شدید الفاظ میں مذمت کی گئی اور کہا کہ OIC کے پلیٹ فارم سے اس شیطانیت کے تدارک کی مشترکہ حکمت عملی بنائیں گے۔ وزیر اعظم کا کہنا تھا کہ تورات، انجیل اور قرآن کریم کی بے حرمتی کی اجازت دینے کے فیصلے کو تبدیل کرنے کی مہم چلائیں گے۔ مقدس کتابوں، ہستیوں اور شاعر کی بے حرمتی اظہار نہیں، دنیا کو مستقل آزار دینے کی آزادی ہے۔ انہوں نے کہا کہ واقعات کا تسلسل اور ترتیب ثبوت ہے کہ یہ اظہار کا نہیں بلکہ سیاسی اور شیطانی ایجنڈے کا حصہ ہے۔ پورے عالم اسلام اور مسیحی دنیا کو مل کر اس سازش کو روکنا ہوگا۔ شہباز شریف کا کہنا تھا کہ شیطان کے پیروکار اس کتاب کی بے حرمتی کر رہے ہیں جس نے انسانوں کو عزت دی، حقوق و رہنمائی دی۔ تورات اور انجیل کی بے حرمتی کی اجازت دینے کے فیصلے سے بھی بے حرمتی کرنے والوں کی حوصلہ افزائی ہوئی۔ یہ نفرت کا فروغ ہے جس کے عالمی قانون اجازت نہیں دیتا۔ وزیر اعظم نے مزید کہا کہ مذہبی جذبات بھڑکانے، اشتعال انگیزی، دہشت گردی اور تشدد پر اکسانے کے یہ رویے دنیا کے امن کے لیے مہلک ہے۔ یہ رویے قانونی اور اخلاقی دونوں لحاظ سے ہی شدید قابل نفرت اور قابل مذمت ہے۔ پاکستان نے سویڈن میں ہونے والے قرآن پاک کی بے حرمتی کے تازہ واقعے کی شدید الفاظ میں مذمت کی ہے۔ عید الاضحیٰ کے روز سویڈن میں مسجد کے سامنے قرآن پاک کی بے حرمتی کرنے والے ملعون سلوان مومکا نے ایک بار پھر پولیس کی سخت سیکیورٹی میں قرآن پاک کی بے حرمتی کی۔ ترجمان دفتر خارجہ ممتاز زہرا بلوچ کی جانب سے جاری بیان میں کہا گیا کہ آزادی اظہار رائے کی آڑ میں مذہبی منافرت پر مبنی کارروائیاں ناجائز ہیں۔ عالمی قانون مذہب عقیدے کی بنیاد پر امتیازی سلوک اور تشدد کو ممنوع قرار دیتا ہے۔ ممتاز زہرا بلوچ کا کہنا ہے کہ اسلاموفوبیا واقعات نے 2 ارب سے زائد مسلمانوں کے جذبات کو ٹھیس پہنچائی ہے۔ عالمی برادری اسلاموفوبیا کارروائیوں کی مذمت کرے۔ پاکستانی دفتر خارجہ کے ترجمان نے کہا کہ تمام ممالک مذہبی منافرت پھیلانے والوں کو الگ تھلگ کرنے کا آغاز کرے۔ وزیر اعظم شہباز شریف نے آج خیبر پختونخوا کے ضلع نوشہرہ کا دورہ کیا۔ ذرائع کے مطابق وزیر اعظم شہباز شریف آج رشکئی اکنامک زون فیز 1 کا افتتاح کیا تھا۔ ذرائع نے بتایا کہ اکنامک زون کے افتتاحی تقریب میں گورنر خیبر پختونخوا، نگران وزیر اعلیٰ اور وزراء بھی شرکت کی، جبکہ متعلقہ حکام منصوبے سے متعلق وزیر اعظم کو تفصیلی بریفنگ دے گئے۔ رشکئی اکنامک زون بھی سی پیک منصوبے کا حصہ ہے۔ وفاقی وزیر خزانہ اسحاق ڈار نے کہا کہ زراعت اور تعمیراتی شعبے پر مزید کوئی بوجھ نہیں ڈالا جائے گا، کوشش کر رہے ہیں ایسی پالیسی بنائی جائے جس سے مہنگائی میں کمی ہو۔ قومی اسمبلی کے اجلاس میں اظہار خیال کرتے ہوئے اسحاق ڈار کا کہنا تھا کہ بجٹ میں وعدہ کیا تھا کہ IMF سے جو معاہدہ ہوگا اس کو ایوان کے سامنے رکھوں گا، اہم ڈیولپمنٹ کو ایوان کے ساتھ شیئر کرنا چاہیے۔ IMF کے ساتھ 3 دستاویزات قومی اسمبلی لائبریری میں رکھی جا رہی ہیں۔ ارکان پارلیمنٹ نے بجٹ میں مثبت کردار ادا کیا۔ انہوں نے کہا کہ گزشتہ حکومت کے شرائط پر عمل نہ کرنے سے بہت مشکلات درپیش آئی، افراط زر کی شرح 7% تک کم ہو سکتی ہے۔ وزیر خزانہ نے IMF معاہدے کی دستاویزات پیش کر دی اور کہا کہ معاہدے کے 11 یا 12 ریویو ہوتے ہیں۔ لیٹر آف انٹینٹ 30 جون کو سائن ہوا۔ پوری کوشش کی کہ IMF معاہدے میں 9واں ریویو ہو جائے۔ انہوں نے کہا کہ یہ کام شفافیت کو برقرار رکھنے کے لیے کیا جا رہا ہے۔ تمام دستاویزات وزارت کی ویب سائٹ پر بھی موجود ہیں۔ وزیر اعظم کے معاون خصوصی اور مسلم لیگ نون کے رہنما عطا تارڑ نے کہا کہ کس نے کہا تھا کہ تحفے بیچ دے اور اس کا ریکارڈ نہ رکھے۔ چیئرمین PTI کو عدالت میں آ کر جواب دینا ہوگا۔
عطا تارڑ کا کہنا تھا کہ توشہ کا کیس چوری کا کیس ہے جس میں مزید بھاگنے کی گنجائش نہیں۔ چیئرمین پی ٹی آئی پر جرم ثابت ہو چکا، بھاگنے اور تاریخیں لینے سے آپ بچ نہیں سکتے۔ دلیل دی جاتی ہے کہ باقیوں نے بھی توشہ خانہ سے تحائف لیے۔ انہوں نے کہا کہ آپ کے کیس کو 6 سال تک چلانا چاہتے ہیں تو چلا لیں، یہ کوئی بات نہیں کہ وکیل کہے کہ میرا بیٹا لندن سے آ رہا ہے، سماعت ملتوی کرتے۔ آپ کا وکیل اعتراف بھی کر چکا ہے، ہم نے آپ کی طرح جعلی رسیدیں نہیں بنائی۔ نون لیگی رہنما نے مزید کہا کہ ٹرائل 1 سال سے چل رہا ہے، کس نے توشہ خانہ کے تحائف فروخت نہیں کیے۔ وفاقی وزیر خواجہ سعد رفیق نے کہا ہے کہ بہتری نہ آئی تو پی ٹی آئی 1-2 سال میں بند ہو سکتی ہے۔ خواجہ سعد رفیق کا قومی اسمبلی میں خطاب۔ انہوں نے کہا سچ یہ ہے کہ پی آئی اے کو سب سیاسی جماعتوں نے ضرورت سے زیادہ سرکاری ملازمین سے بھر رکھا تھا۔ انہوں نے کہا کہ اسلام آباد ایئرپورٹ کی سروسز کو آؤٹ سورس کیا جائے گا، ایئرپورٹ کے کچھ سروسز آؤٹ سورس ہوں گی، پی آئی اے کے ملازمین کو نوکری پر بحال رکھا جائے گا۔ دنیا بھر میں ایئرپورٹس کی آؤٹ سورسنگ ہوتی ہے۔ وفاقی وزیر کا مزید کہنا تھا کہ اسلام آباد کے بعد لاہور اور کراچی ایئرپورٹ کی باری آئے گی، 3 ماہ میں یو کے فلائٹ بحال ہو جائیں گی، جس کے بعد یورپ اور امریکہ کی فلائٹس بحال ہو جائیں گی۔ وزیر اطلاعات مریم اورنگزیب نے میڈیا مخالف اقدامات کرتے ہوئے پیمرا ترمیمی بل 2023 میں قومی اسمبلی میں پیش کر دیا، جس کے ذریعے میڈیا انڈسٹری کو پابندیوں میں جکڑا جائے گا۔ قومی اسمبلی میں پیش کیے گئے پیمرا ترمیمی بل 2023 میڈیا پر پابندیاں ٹھوسنے کی پوری تیاری ہے، جس میں نیوز چینلز کی ہر خبر کے لیے مصدقہ کی شرط بھی لگا دی گئی۔ ٹی وی چینلز کے ضابطۂ کار میں ڈس انفارمیشن اور مس انفارمیشن کی تشریح کو بھی بدل دیا گیا، جرمانے کو بڑھا کر 1 کروڑ روپے کر دیا گیا۔ تجاویز کی منظوری پر بل قانون بن جائے گا۔ بل کے ابتدائیے میں خبر کی جگہ مصدقہ خبر، برداشت، معاشی ترقی اور بچوں سے متعلقہ مواد کے الفاظ شامل کرنے کے ساتھ ترمیم کر کے عوام کی تفریح، تعلیم اور معاملات کے دائرے کو وسیع کر دیا گیا ہے۔ انسداد دہشت گردی عدالت لاہور نے شاہ محمود قریشی اور اسد عمر کی چناح ہاؤس حملہ سمیت دیگر مقدمات میں عبوری ضمانتوں میں 8 اگست تک توسیع کر دی۔ انسداد دہشت گردی عدالت میں وائس چیئرمین پی ٹی آئی شاہ محمود قریشی اور اسد عمر کی جناح ہاؤس اور عسکری ٹاور سمیت 3 مقدمات میں عبوری ضمانت پر سماعت ہوئی۔ خصوصی عدالت کے ڈیوٹی جج ابہر گل نے سماعت کی۔ ڈیوٹی جج نے وکلاء کو دلائل کے لیے طلب کرتے ہوئے سماعت 8 اگست تک ملتوی کر دی۔ وزیر اعظم شہباز شریف نے صدر مملکت عارف الوی کو ٹیلی فون کر کے ان کی خیریت دریافت کی۔ وزیر اعظم آفس کی جانب سے جاری بیان کے مطابق وزیر اعظم شہباز شریف نے صدر مملکت ڈاکٹر عارف الوی کو مزاج پرسی کے لیے فون کیا، ان کی خیریت دریافت کرتے ہوئے نیک خواہشات کا اظہار کیا۔ وزیر اعظم نے کہا کہ اللہ تعالیٰ سے آپ کی مکمل اور جلد صحت یابی کے لیے دعا گو ہوں۔ صدر مملکت ڈاکٹر عارف الوی نے فون کرنے اور خیریت دریافت کرنے پر وزیر اعظم شہباز شریف کا شکریہ ادا کیا۔ وزیر مملکت برائے پیٹرولیم مصدق ملک کی پیٹرول پمپس مالکان سے مذاکرات میں پیش رفت ہوئی ہے اور پیٹرول پمپس مالکان نے ہڑتال 2 دن کے لیے مؤخر کر دی۔ مذاکرات کے بعد پیٹرولیم ڈیلرز ایسوسی ایشن کی جانب سے جاری بیان میں کہا گیا کہ 2 دن بعد پھر مذاکرات کا امکان ہے۔ اس سے قبل پیٹرولیم ڈیلرز ایسوسی ایشن نے مارجن میں 5% اضافے کا مطالبہ کرتے ہوئے کل سے غیر معینہ مدت تک ہڑتال کا اعلان کیا تھا۔ پی پی ڈی اے کے چیئرمین عبدالسمیع خان نے بیان میں کہا کہ پچھلے سال کے مقابلے میں افراط زر کی شرح تقریباً 38% ہو گئی۔ اس طرح بجلی اور دیگر یوٹیلیٹی بلز، مزدوری، فائبر ریٹ کی وجہ سے مالی لاگت اور دیگر ضروریات کی وجہ سے ڈیلرز کی کمیشن کے مارجن میں آمدنی بالکل ختم بلکہ منفی ہو گئی۔ انہوں نے کہا کہ پیٹرولیم انڈسٹری کے ڈیلرز ملک بھر میں 12,000 سے زائد ہیں اور اس نیٹ ورک کے ساتھ ملک کی ریڑھ کی ہڈی کے طور پر کام کرتے ہیں۔
حیات آباد میں FC کی گاڑی پر خود کش دھماکے کی تحقیقات میں تفصیلات سامنے آ گئی، جبکہ سہولت کاری کے شبے میں 3 مشتبہ افراد کو حراست میں لیا گیا۔ پولیس ذرائع کے مطابق حراست میں لیے گئے مشتبہ افراد سے پوچھ گچھ کی جا رہی ہے، جس کی CCTV اور دیگر شواہد کی روشنی میں کارروائی عمل میں لائی جا رہی ہے۔ خود کش حملہ اور پچکی کے علاقے سے گاڑی میں سوار ہوا اور مختلف علاقوں سے ہوتا ہوا حیات آباد پہنچا، جس کا ٹارگٹ سیکیورٹی فورسز کی گاڑی تھی۔ ذرائع کا کہنا ہے کہ CTD نے خودکش حملہ آور کا موبائل فون اور سم برآمد کر لی ہے۔ خودکش حملہ آور کے زیر استعمال موبائل سم کسی اور کے نام پر تھی، جبکہ قانون نافذ کرنے والے اداروں نے سم کے مالک کو حراست میں لے لیا ہے۔ پارلیمانی کمیٹی برائے انتخابی اصلاحات نے حلقہ بندیاں رجسٹرڈ ووٹرز کی مساوی تعداد کی بنیاد پر کرنے کی تجویز پیش کی ہے۔ پارلیمانی کمیٹی برائے انتخابی اصلاحات نے تجویز پیش کی کہ حلقہ بندیوں کا عمل انتخابی شیڈول کے اعلان سے 4 ماہ قبل مکمل کیا جائے۔ تمام انتخابی حلقوں میں رجسٹرڈ ووٹرز کی تعداد برابر رکھنے کی تجویز دی گئی ہے۔ الیکشن کمیشن پولنگ عملے کی تفصیلات ویب سائٹ پر جاری کرے گا اور پولنگ عملہ انتخابات کے دوران اپنی تحصیل میں ڈیوٹی نہیں دے گا۔ تجویز میں کہا گیا کہ پولنگ اسٹیشن میں کیمروں کی تنصیب میں ووٹ کی رازداری یقینی بنائی جائے گی۔ سابق وفاقی وزیر داخلہ شیخ رشید احمد نے کہا کہ شہباز شریف نواز شریف کے لیے سیاست میں برادر یوسف کا کردار ادا کر رہے ہیں۔ شیخ رشید احمد نے لکھا کہ 20 دن کا سیاسی کھیل تماشا باقی رہ گیا۔ جتنے مخالفین کے خلاف کیس بنائے ہیں اور جو بھی قدم اٹھانے ہیں اٹھا لیں، ہر روز اتوار نہیں ہوتی۔ پاکستان میں جس کی لاٹھی اس کی بینس ہے۔ جس دن شہباز شریف پر فرد جرم لگنی تھی اس دن وہ وزیر اعظم بن گئے۔ انہوں نے کہا کہ آج 15 مہینے بعد سارے کیس ختم ہو گئے۔ پاکستان میں 50 کروڑ روپے تک کی کرپشن جائز قرار دی گئی ہے۔ 16 ارب روپے کی کرپشن ہوا میں اڑ گئی۔ تحقیقات کرنے والے اللہ کو پیارے ہو گئے۔ سب سے اچھی بات یہ ہے کہ مولانا فضل الرحمان سارے ملک سے اپنے امیدوار لائیں گے۔ PPP نون لیگ کا ملبہ اپنے سر پر اٹھانے کے لیے تیار نہیں۔ نون لیگ کا لیول پلینگ فیلڈ کا مقابلہ بھی الیکشن کی گھبراہٹ ختم نہیں کر رہا۔ نواز شریف ابھی سعودیہ سے لندن جائیں گے۔ کب اور کس حال میں پاکستان آئیں گے یہ صرف اللہ تعالیٰ کو پتا ہے۔ ناظرین، آپ کو بڑی خبر سے آگاہ کرے کہ پنجاب کے 200 سرکاری افسران کے لیے نئی گاڑیاں خریدنے کی منظوری دی گئی ہے۔ ایک طرف مہنگائی کورونا تو دوسری جانب بیوروکریسی کی عیاشیاں۔ پنجاب حکومت نے سرکاری افسران کے لیے نئی گاڑیوں کو خریدنے کے لیے 2 ارب 33 کروڑ روپے کا فنڈ منظور کر لیا۔ محکمہ خزانہ پنجاب نے ایڈوانس فنڈ جاری کرنے کے لیے خط لکھ دیا۔ پنجاب کے تمام اسسٹنٹ کمشنرز کو کرولا 1600 CC گاڑیاں دی جائیں گی۔ ہر ضلع کے اسسٹنٹ ڈپٹی کمشنر جنرل کو یارس 1300 CC گاڑیاں ملیں گی۔ ہر تحصیل کے اسسٹنٹ کمشنرز کو ڈبل کیبن ڈالے دیے جائیں گے۔ نئی گاڑیاں حاصل کرنے والوں میں بورڈ آف ریونیو کے افسران بھی شامل ہیں۔ ملک میں مہنگائی، بے روزگاری اور سیاسی عدم استحکام کے باعث بیرون ملک جانے والے افراد کی تعداد میں 3 گنا اضافہ ہو گیا۔ 15 ماہ میں اب تک 12 لاکھ نوجوان ملک چھوڑ کر چلے گئے۔ دیار غیر جا کر بسنے والوں کی مجموعی تعداد 1 کروڑ 28 لاکھ سے تجاوز کر گئی۔ نوجوانوں کے بیرون ملک جانے کی شرح کے لحاظ سے پاکستان ہمسایہ ممالک میں سر فہرست آ گیا۔ وزارت اوورسیز کے اعداد و شمار کے مطابق بیرون ممالک جانے والے پاکستانیوں کی تعداد میں موجودہ سال میں تشویشناک اضافہ دیکھنے میں آیا۔ سال 2023 کے پہلے 6 ماہ میں 3,95,166 افراد ہجرت کر گئے۔ ایک رپورٹ کے مطابق تقریباً 25 کروڑ آبادی میں حالیہ عرصے میں تارکین وطن کی تعداد 90 لاکھ سے بڑھ کر 1 کروڑ 28,56,519 تک جا پہنچی۔ یہ تعداد مجموعی ملکی آبادی کے 5.14% بنتی ہے۔ سال 2022 میں 8,32,339 لوگ بیرون ملک گئے تھے، جو بیرون ملک مقیم پاکستانیوں کا 6.47% بنتا ہے۔
लाहौरी हो जाएं होशियार। लाहौर हाईकोर्ट ने शहर में गैर कानूनी पार्किंग फौरी खत्म करने का हुक्म दे दिया। जस्टिस शाहिद करीम ने शहरी हारून फारूक समेत दीगर की दरख्वास्तों पर समाअत की। अदालत ने रिमार्क्स में कहा कि ट्रैफिक रूल्स की बहुत ज्यादा खिलाफवर्जी हो रही है। LTA रूल्स बनाए और मेन सड़क की सर्विस लाइन पर पार्किंग खत्म की जाए। अदालत का कहना था कि गैर कानूनी पार्किंग से ट्रैफिक जाम होती है जो आलूदगी का बायस बनती है। पुराने दरख्तों को महफूज किया जाए और इनको गिरने से बचाया जाए। बरतानवी जरीदे ने अपनी रिपोर्ट में कहा है कि भारत की हुक्मरान जमात BJP रियासत मणिपुर में इंतहा पसंद जज्बात को फरोग देकर इंतखाबी फायदा उठाना चाहती है। इस हवाले से मुजाहिरीन का कहना है कि मोदी मणिपुर में नस्ली फसादात को हवा देकर फौज की मुस्तकिल तैनाती चाहते हैं। इनकी कोशिश है कि फौज की मुस्तकिल तैनाती से इंतखाबात में फायदा उठाया जा सके। रिपोर्ट्स के मुताबिक मणिपुर में मेती और कोकी बरादरी के मबैन फसादात में अब तक 200 से जायद अफराद जान की बाजी हार चुके हैं। यहाँ वक्त हुआ एक ब्रेक का, हमारे साथ रहिए। अब मिला ना गर्मी का सुप्रीम कोर्ट ने हुकूमत को मिलिट्री कोर्ट्स में मुलजिमों का ट्रायल शुरू करने से रोक दिया। चीफ जस्टिस ने रिमार्क्स किए कि ट्रायल करना हुआ तो अदालत से पूछ कर ही ऐसा हो सकेगा। आइन शिकनी हुई तो सुप्रीम कोर्ट मुदाखलत करेगी। चीफ जस्टिस उमर अता बंदयाल ने इस्तफसार किया कि अफवाज का डिसिप्लिन कैसे खराब हुआ। फौजी अफसर के काम में रफ्ता डालना और डिसिप्लिन खराब करना कानून में दर्ज है या अखज़ किया गया। अटॉर्नी जनरल ने कहा कि ये आर्मी एक्ट में दर्ज है। इस पर जस्टिस याहिया अफरीदी ने पूछा कि क्या आप ये कह रहे हैं कि आर्मी एक्ट बुनियादी इंसानी हकूक के दायरे से खारिज है? सुप्रीम कोर्ट ने सिविलियंस के मिलिट्री ट्रायल पर हुक्म इम्तना की दरख्वास्त मुस्तरद कर दी। चीफ जस्टिस ने रिमार्क किए जब ट्रायल शुरू ही नहीं हुआ तो हुक्म इम्तना किस चीज का दे। सुप्रीम कोर्ट ने 9 मई से मुतल्लिक फौजी अदालतों के खिलाफ दरख्वास्तों पर चीफ जस्टिस उमर अता बंदयाल की सरबराही में 6 रुकनी लार्जर बेंच में समाअत के लिए लार्जर बेंच में जस्टिस एजाजुल हसन, जस्टिस मुनीब अख्तर, जस्टिस याहिया अफरीदी, जस्टिस मुजाहिर अली अकबर नकवी, जस्टिस आयशा मलिक शामिल हैं। जस्टिस रिटायर्ड जवाद एस ख्वाजा के वकील ने मिलिट्री ट्रायल पर हुक्म इम्तना की सदा करते हुए कानून साजी के लिए हुकूमत को वक्त दरकार है तो ले, लेकिन इस दौरान हुक्म इम्तना दे दें। निगरान सेटअप और आम इंतखाबात के मामले पर वज़ीर आज़म ने 5 रुकनी मुज़ाकराती कमेटी तश्कील दे दी। नून लीग के सीनियर तरीन रहनुमाओं पर मुश्तमिल कमेटी को अहम टास्क सौंप दिया गया है। कमेटी में अयाज सादिक, साद रफीक, ख्वाजा आसिफ, एहसन इकबाल और इसहाक डार शामिल। कमेटी पीपल्स पार्टी, JUIK, NPM और दीगर इत्तेहादियों से मुज़ाकरात करेगी। वज़ीर आज़म ने इत्तेहादी जमातों को भी मुज़ाकराती कमेटियाँ तश्कील देने की हदायत कर दी। ज़राए का कहना है कि नून लीग की मुज़ाकराती कमेटी बराह रास्त नवाज शरीफ से राबते में रहेगी।
आजम खान ने 190 मिलियन पाउंड केस में बयान रिकॉर्ड करा दिया। साबिक प्रिंसिपल सेक्रेटरी नैब रावलपिंडी के सामने पेश हो गए। साइफर से मुतल्लिक भी 164 के तहत बयान रिकॉर्ड करा दिया। साबिक वजीर आजम ने 190 मिलियन पाउंड की असम्बली मंजूर की। साबिक वजीर आजम की मंजूरी से असम्बली काबीना में आई असम्बली बनाने में शहजाद अकबर का बुनियादी किरदार अदा था। आजम खान ने कहा चेयरमैन पीटीआई और शहजाद अकबर की मुलाकात हुई। फैसल वावड़ा ने कहा असम्बली बंद लिफाफे में मजबूर कराई गई थी, किसी को तफसील का इल्म नहीं था। जिना हाउस जलाओ घेराव केस में चेयरमैन पीटीआई को जेआईटी ने कसूरवार करार दिया। सदाब दहशतगर्दी अदालत में जिना हाउस समेत 5 मुकदमात में जलाओ घेराव और तोड़फोड़ केस में चेयरमैन पीटीआई की अबूरी जमानतों पर समाअत। स्पेशल प्रोसिक्यूटर फरहाद अली शाह ने अदालत को बताया कि पुलिस ने चेयरमैन पीटीआई की तफ्तीश मुकम्मल कर ली। चेयरमैन पीटीआई तफ्तीश में कसूरवार पाए गए। ड्यूटी जज ने अबूरी जमानतों में 8 अगस्त तक तोसी कर दी और अदालत ने वकला को दलाइल के लिए आइंदा समाअत पर तलब कर लिया। अदालत ने चेयरमैन पीटीआई की अबूरी जमानतों में 8 अगस्त तक तोसी कर दी। साइफर का मामला चेयरमैन तहरीक इंसाफ पर 100% आर्टिकल 6 लग सकता है। वजीर दिफा ख्वाजा आसिफ की गुफ्तगू, कहा कि साबिक वजीर आजम के प्रिंसिपल सेक्रेटरी आजम खान का बयान अहम है और उनके साथी वही बातें कर रही हैं जो हम किया करते थे। ऑफिशियल सीक्रेट एक्ट के जरिए कौमी सलामती को कंप्रोमाइज किया गया। पाकिस्तान की स्वीडन में होने वाले कुरान पाक की बेहुरमती के ताज़ा वाक़ये की शदीद अल्फाज में मुसम्मत। गुज़िश्ता माह 29 जून को ईद के रोज़ स्वीडन में मस्जिद के सामने कुरान पाक की बेहुरमती करने वाले मलऊन सलमान मोमिका की एक बार फिर पुलिस की सख्त सिक्योरिटी में कुरान पाक की बेहुरमती। मुमताज ज़हरा बलोच का कहना है कि इस्लामोफोबिया वाक़यात में 2 अरब से ज़ायद मुसलमानों के जज्बात को ठेस पहुँचाई। आलमी बरादरी इस्लामोफोबिया कार्रवाइयों की मसम्मत करे। कुरान की बेहुरमती के वाक़े के बाद इराक ने स्वीडन के सफीर को मुल्क से निकाल दिया। तौहीन कुरान के मामले पर इराकी दारुल हुकूमत बगदाद में सैकड़ों मुश्तिल अफराद ने धावा बोलते हुए स्वीडन का सफारत खाना चला दिया, जबकि लबनान की तंजीम हिज़्बुल्लाह के सरबराह हसन नसरुल्लाह ने लबनान समेत तमाम मुस्लिम ममालिक से स्वीडन के सफारतकारों को निकालने और अपने सफीर वापस बुलाने का मुतालबा कर दिया। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ की स्वीडन में कुरान करीम की बेहुरमती के वाक़े की शदीद अल्फाज में मुसम्मत, कहा कि OIC के प्लेटफॉर्म से इस शैतानियत के तदारुक की मुश्तरका हिकमत अमली बनाएंगे।
तौरात, अंजील और कुरान करीम की बेहुरमती की इजाज़त देने के फैसले को तब्दील करने की मुहिम चलाएंगे। मुकद्दस किताबों, बस्तियों और शार की बेहुरमती एजहार की नई दुनिया को मुस्तकिल आज़ादी देने की आज़ादी है। वज़ीर इत्तलात मरियम औरंगज़ेब ने मीडिया मुखालिफ इक़दाम करते हुए पैमरा तरमीमी बिल 2023 कौमी असम्बली में पेश कर दिया, जिसके जरिए मीडिया इंडस्ट्री को पाबंदियों में जकड़ा जाएगा। कौमी असम्बली में पेश किए गए पैमरा तरमीमी बिल 2023 मीडिया पर पाबंदियाँ ठूंसने की पूरी तैयारी है, जिसमें न्यूज़ चैनल्स की हर खबर के लिए मुसद्दिका की शर्त भी लगा दी गई। टीवी चैनल्स की ज़ाब्ताकार में डिसइंफॉर्मेशन और मिस इन्फॉर्मेशन की तशरीह भी बदल दी गई। जुर्माने को बढ़ाकर 1 करोड़ कर दिया गया। तजावीज़ की मंजूरी पर बिल कानून बन जाएगा। वज़ीर मुमलिकत बराए पेट्रोलियम मुसद्दिक मलिक के पेट्रोल पंप्स मालिकान से मुज़ाकरात में पेशरफ। पेट्रोल पंप्स मालिकान ने हड़ताल 2 दिन के लिए मौखूफ़ कर दी है। मुज़ाकरात के बाद पेट्रोलियम डीलर्स एसोसिएशन की जानिब से जारी बयान में कहा गया कि 2 दिन बाद फिर मुज़ाकरात का इम्कान है। वफाकी वज़ीर ख़जाना इसहाक़ डार ने कहा है कि ज़राअत और तामीराती शोबे पर मज़ीद कोई बोझ नहीं डाला जाएगा। कोशिश कर रहे हैं ऐसी पॉलिसी बनाई जाए जिससे महंगाई में कमी हो। कौमी असम्बली के इजलास में इज़हार ख्याल करते हुए इसहाक़ डार का कहना था कि बजट में वादा किया था कि IMF से जो महंगा होगा उसको ऐवान के सामने रखूंगा। अहम डेवलपमेंट को ऐवान के साथ शेयर करना चाहिए। IMF के साथ 3 दस्तावेज़ात कौमी असम्बली लाइब्रेरी में रखी जा रही है। सरकार पार्लियामेंट ने बजट में मुस्बत किरदार अदा किया। इंसदादी दहशत गर्दी अदालत लाहौर ने शाह महमूद कुरैशी और असद उमर की जिना हाउस हमला समेत दीगर मुकदमात में अबूरी जमानतों में तोसी कर दी। इंसदादी दहशत गर्दी अदालत में शाह महमूद कुरैशी की जिना हाउस और अस्करी दावत समेत 3 मुकदमात में अबूरी जमानत पर समाअत थे। खसूसी अदालत के ड्यूटी जज अबहर गुल ने समाअत की। ड्यूटी जज ने वकला को दलाइल के लिए तलब करते हुए समाअत 8 अगस्त तक मुलतवी कर दी। इमर्जिंग एशिया कप में पाकिस्तान ने श्रीलंका को शिकस्त देकर फाइनल में जगह बना ली। कोलंबो में खेले गए मैच में पाकिस्तान ए ने सेमीफाइनल में पहले बैटिंग करते हुए मुकर्ररा ओवर्स में 322 रन बनाए। श्रीलंकन ए टीम ने हदफ के ताकुब में 262 रन बनाए। अवेश्का, फर्नांडो और साहिल की 97 रन की इनिंग्स भी श्रीलंका को शिकस्त से ना बचा सकी। पाकिस्तान की जानिब से अरशद इकबाल ने 5 खिलाड़ियों को पवेलियन की राह दिखाई। मुबस्सिर खान और सुफियान नकीम ने 2-2 विकेटें हासिल की।
लेजेंड अदाकार उमर शरीफ की अहलिया सिरी उमर लाइव शो के दौरान रो पड़ी। सिरी उमर ने उमर शरीफ के साथ गुजारे अपने जिंदगी के 20 साल के खुशगवार सफर के बारे में बताया कि शादी के बाद से मेरी जिंदगी सिर्फ उमर के गिर्द ही घूमती रही, क्योंकि मैंने कभी किसी और चीज के बारे में नहीं सोचा। ये अल्लाह की तरफ से मंजूर नहीं था कि मेरी औलाद हो, फिर भी कभी औलाद की कमी महसूस नहीं हुई। अस्सलाम वालेकुम, कोहिनूर न्यूज के साथ मैं हूं अहमद बिलाल मंच। हेडलाइंस आपने मुलाहिजा की, बुलेटिन का बाकायदा आगाज करेंगे एक ब्रेक के बाद। हमारे साथ रहिए।